نبی نور شبیر و شور ہے وجہ خدا تیرا چہرہ، تیرے قدم سے بنا ہے گلستان دو عالم کا سارا یہ صحرا۔ روح نبی نور شبیر و شور ہے وجہ خدا تیرا چہرہ، تیرے قدم سے بنا ہے گلستان دو عالم کا سارا یہ صحرا۔ تیری کی چوکٹ کی مٹی پہ کرتے ہیں سجدے فلک کے ستارے، خورشید کو بھی ضیا بخشتا ہے تمہارا یہ گنبد سنہرا۔ یہ اس وقت کا واقعہ ہے کہ جب امام رضا علیہ السلام مدینے سے خراسان کی جانب عازم سفر تھے۔ آپ نے جنگل میں ایک شکاری کو دیکھا جو ایک ہرنی کا شکار کرنے کے بعد اسے ذبح کرنا چاہتا تھا۔ ہرنی اس کے چنگل سے چھٹکارا پانے کے لیے ہر حربہ آزما رہی تھی، مگر باوجود کوشش کے وہ اس کے چنگل سے چھٹکارا نہ پا سکی۔ اسی اثنا میں امام رضا علیہ السلام قریب پہنچے۔ جب ہرنی کی نظر وارث سلیمان قریب امام علیہ السلام کے رخ انور پر پڑی تو اس نے اپنی زبان میں آپ سے شکاری کی شکایت کی اور آپ علیہ السلام سے مدد کی درخواست کی۔ ہرنی کی فریاد سن کر امام رضا علیہ السلام نے شکاری سے فرمایا کہ اسے چھوڑ دو، کیونکہ اس کے بچے بھوکے ہیں اور یہ ماں اپنے بچوں کی محبت میں تڑپ رہی ہے۔ بس ہم ضمانت دیتے ہیں کہ جیسے ہی یہ اپنے بچوں کو دودھ پلا چکے گی تمہارے پاس واپس آ جائے گی۔ یہ سن کر شکاری نے ہرنی کو آزاد کر دیا اور ضمانت کے طور پر امام رضا علیہ السلام کے نزدیک آ کر بیٹھ گیا اور ہرنی کا انتظار کرنے لگا۔ امام رضا علیہ السلام مطمئن جبکہ شکاری مضطرب تھا اور اپنے فیصلے پر پچھتا رہا تھا، لیکن امام علیہ السلام پر ایمان و اطاعت میں یہ جانور کئی انسانوں پر سبقت لے گیا، اور شکاری یہ دیکھ کر ششدر رہ گیا کہ ہرنی اپنے بچوں کی بھوک مٹا کر واپس آئی اور شکریہ کے اظہار کے طور پر اپنے کریم امام کے قدموں میں اپنا سر رکھ کر بیٹھ گئی۔ شکاری اپنے پست خیالات پر شرمندہ ہوا اور امام رضا علیہ السلام سے معافی کا طلبگار ہوا۔ اس نے اپنی خفت مٹانے کی غرض سے اور امام علیہ السلام کے اس اعجاز عظیم کے اعتراف کے طور پر ہرنی کو آزاد کر دیا۔ اس واقعے کے بعد امام رضا علیہ السلام کو ضامن آہو یعنی ہرن کا ضامن کے لقب سے یاد کیا جانے لگا، اور اسی تاریخی واقعے کے بعد امام ضامن کی رسم کا آغاز ہوا۔ یہ رسم آج بھی مسلمانوں میں رائج ہے، اور مسلمان اپنے عزیز و اقارب کو جب امام رضا علیہ السلام کی ضمانت میں دینا چاہتے ہیں تو ان کے ہاتھ پر امام ضامن باندھتے ہیں۔ شکریہ مولا رضا، شکریہ مولا رضا، شکریہ مولا رضا، شکریہ مولا رضا۔ اے غریب الغرباء سن ہم سب کی صدا، ہم کو روزے پہ بلا اپنا ذوق